अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं ख़बरों की तफ़सीलात की तरफ। यकसा सिविल कोड को लेकर जब से शोशा छोड़ा गया है, अक़लियतों में इसको लेकर बेचैनी पाई जा रही है। यकसा सिविल कोड अब जो लगता है कि हुकूमत के लिए भी जो है वो दर्द सर बनता जा रहा है। हिंदुस्तान की तकरीबन हर बड़ी मजहबी बरादरी उसकी मुखालफत कर रही है। ईसाई, कबायली, सिख और मुस्लिम बरादरियाँ यकसा सिविल कोड के ख़िलाफ़ अपने तहफ़्फ़ुज़ात रख रही हैं। हाँ, ये अलग बात है कि गोदी मीडिया ये प्रोपेगेंडा करने की हर मुमकिन कोशिश कर रहा है कि सिर्फ मुसलमान, वो भी उसकी सिर्फ बड़ी तंजीमें ही उसकी मुखालिफत कर रही हैं। वैसे आपको बता दें कि कबायली पहले ही इस ताल्लुक़ से अपने तहफ़्फ़ुज़ात बयान कर चुके हैं और मुसलमानों को ऐसा महसूस हो रहा है जैसे यकसा सिविल कोड उन्हीं के ख़िलाफ़ लाया जा रहा है। वहीं अब सिख बरादरी बहुत खुलकर उसकी मुखालफत भी कर रही है। वहीं शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी यानी कि SGPC की एग्जीक्यूटिव कमेटी ने गहरे गौर व खोज के बाद कहा है कि मरकज़ी हुकूमत की तरफ से तजवीज़ करदा यकसा सिविल कोड गैर ज़रूरी और सिख बरादरी के मफादात के ख़िलाफ़ है, इसलिए उन्होंने कहा कि उसे मुस्तरद किया जाता है। इस बात पर जोर देते हुए उन्होंने कहा कि सिख बरादरी के मजहबी सहीफ़ों, तालीमात, उसूलों, रिवायात, अक़दार, अखलाकियात, रस्म व रिवाज और आज़ाद शनाख्त को किसी भी दुनियावी कानून की बुनियाद पर चैलेंज या जांच नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि इसलिए सिख बरादरी UCC की मुखालिफत करती है। वैसे आपको बता दें कि मुस्लिम तंजीमों की तरफ से भी यकसा सिविल कोड के ख़िलाफ़ बेदारी मुहिम चलाई जा रही है। मुल्क भर की समाजी व मिली तंजीमों की जानिब से हुकूमत के इरादे के ख़िलाफ़ लॉ कमीशन को राय भेजने का सिलसिला भी जारी है। अभी तक 20 लाख एतराज़ात जो है वो दाखिल किए जा चुके हैं। तकरीबन 11 लाख जो है पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से और बाकी दीगर तंजीमों की तरफ से दाखिल किए जा रहे हैं। और अगर आपने अभी तक जो है अपना एतराज़ दाखिल नहीं किया है, वो आप भी दाखिल कर सकते हैं। जो उसका तरीक़ा है वो बहुत ही आसान है। सोशल मीडिया पर उसकी लिंक्स जो है वो गर्दिश कर रही हैं, उसको लेकर आप स्कैन करके जो है वो आप अपना एतराज़ जो है वो लॉ कमीशन को भेज सकते हैं। मगरबी बंगाल में 8 जुलाई को हुए तशद्दुद के बाद 5 अजला के 697 बूथों पर आज दोबारा पोलिंग की जा रही है। तशद्दुद से मुतासरा पंचायती इंतखाबात के एक दिन बाद मगरबी बंगाल रियासती इलेक्शन कमीशन ने इतवार की रात देर गए ऐलान किया था कि रियासत के मुख्तलिफ अजला में सिर्फ 697 पोलिंग बूथों पर दोबारा पोलिंग आज होगी। वहीं रियासती इलेक्शन की तरफ से जारी करदा ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन के मुताबिक जिन पोलिंग स्टेशनों पर दोबारा पोलिंग हो रही है उनमें से मुर्शिदाबाद ज़िले में सबसे ज़्यादा 175 बूथ हैं। उसके बाद मालदा में 110 बूथ, नादिया ज़िला तीसरे नंबर पर है जहां पीर को यानी कि आज 89 बूथों पर पोलिंग जारी है। वहीं मुर्शिदाबाद और मालदा दोनों अक़लियती अक्सरियती अजला हैं। मुर्शिदाबाद में 8 जून को पोलिंग की तारीखों का ऐलान होने के बाद से सबसे ज़्यादा तशद्दुद और अमवात वहाँ देखने को आया है। हफ्ते को पोलिंग के दौरान भी मुर्शिदाबाद में सबसे ज़्यादा अमवात रिकॉर्ड की गई थी। हैरत की बात यह है कि जनूबी 24 परगना ज़िले के सिर्फ 36 बूथों पर जहाँ मुर्शिदाबाद के बराबर तशद्दुद देखा गया, पीर को दोबारा पोलिंग हो रही है। बता दें कि हफ्ते की सुबह पोलिंग शुरू होने के बाद से अब तक कुल मरने वालों की तादाद 17 तक पहुँच गई है। महाराष्ट्र में सियासी कशमकश जारी है। अजित पवार और शरद पवार के धड़े में MLA के आने जाने का सिलसिला जारी है। उधर अजित पवार को एक और झटका लगा है। एक और MLA अजित पवार ग्रुप को छोड़कर शरद पवार के ग्रुप में वापस आ गए हैं। मार्कंड जादव पाटिल तीसरे MLA हैं जिन्होंने एक हफ्ते में अजित पवार को छोड़ दिया है। इससे कबल राम राज्य नायक निम्बालकर और दीपक चौहान ने अजित पवार की तरफ रुख बदला और शरद पवार के कैंप में पहुंच गए हैं। मुल्क भर में जारी बारिशों के बायस कोहराम मचा हुआ है। गुज़िश्ता चंद दिनों से होने वाली मूसलाधार बारिश ने लोगों का जीना महाल कर दिया है। दारुल हुकूमत दिल्ली में आज ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान बारिश में 15 इमारतें गिर गई हैं। कई अराकीन असम्बली के घरों में पानी दाखिल हो गया है। दिल्ली के गाज़ियाबाद में आज स्कूल भी बंद कर दिए गए हैं। वहीं गुरुग्राम में बारिश की वजह से लोगों की हालत दिगरगो है। उधर उत्तराखंड के कई अजला में महकमे मौसमियात ने अगले 3 दिनों तक के लिए शदीद बारिश के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया है। वहीं हिमाचल प्रदेश से काफ़ी खौफनाक तस्वीर सामने आई हैं जहां लैंडस्लाइडिंग की वजह से काफ़ी तबाही देखने को मिली है। कई पुल गिर गए हैं, कई मकानात मुनहदिम हो गए हैं, रिहायशी इलाकों में पानी घुस गया है। कीचड़ का पानी वहाँ घुसने की वजह से लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना है। वहीं उत्तराखंड के कई अजला में महकमा मौसमियात ने अगले 3 दिनों तक बारिश का
کے لیے اورنج الرٹ جاری کیا ہے۔ اس کے پیش نظر 5 اضلاع دہرادون، اترکاشی، نینی تال، الموڑا اور ادھم سنگھ نگر میں پہلی سے 12ویں جماعت تک کے تمام اسکول اور آنگن واڑی مراکز بند کر دیے گئے ہیں۔ کوکن، گوا، مہاراشٹر اور گجرات کے الگ تھلگ مقامات پر اگلے 3 دنوں کے لیے موسلادھار بارش جاری رہنے کی توقع ہے۔ اگلے 5 دنوں میں کرناٹک اور کیرل میں ہلکی سے درمیانی بارش کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ وہیں محکمہ موسمیات نے اگلے 5 دنوں میں مغربی بنگال، سکم، آسام اور میگھالیہ، اروناچل پردیش، ناگالینڈ اور منی پور میں بھاری بارش کی پیشن گوئی کی ہے۔ کرناٹک پولیس نے ایک ایسے شخص کو گرفتار کر لیا ہے جس نے بنگلور کے فرقہ وارانہ طور پر حساس شیواجی نگر علاقے میں واقع ایک مسجد میں مبینہ طور پر دھوکہ دہی سے بم کی کال کی تھی۔ ملزم کی شناخت 37 سالہ سید محمد انور کے طور پر کر لی گئی ہے، جو کہ مہاراشٹر کا رہائشی بتایا جا رہا ہے۔ پولیس کے مطابق ملزم بنگلور کے شیواجی نگر علاقے میں رسل مارکیٹ کے قریب واقع مسجد اعظم سے چندہ جمع کرنے کے بعد اس نے رات کو وہاں قیام کی اجازت طلب کی تھی، جسے وہاں کے انتظامیہ نے مسترد کر دیا، جس کے بعد اس نے جھوٹے بم کی خبر والی کال کر دی۔ بتایا جا رہا ہے کہ واقعہ 5 جولائی کی رات دیر گئے پیش آیا تھا، جس کے بعد اب پولیس نے اس شخص کو گرفتار کر لیا ہے۔ تفتیش سے معلوم ہوا ہے کہ ملزم BSc گریجویٹ تھا، لیکن بے روزگار تھا اور وہ چندہ جمع کرنے کے بہانے اپنی روزی روٹی کماتا تھا۔ اور یوپی کے مظفر نگر میں گوشت فروخت کرنے والوں کو اپنی دکانات بند کرنی پڑی ہیں تاکہ کانوڑ یاترا کے دوران ہندوؤں کے مذہبی جذبات کو ٹھیس نہ پہنچے۔ باور کیا جاتا ہے کہ ضلع انتظامیہ نے ان دکانات کو سیاہ کپڑوں سے ڈھانک دیا ہے۔ تقریباً 114 مسلمانوں کو بھی ابتدا میں امن بات چیت کے لیے مدعو کیا گیا اور پھر انہیں مقامی پولیس اسٹیشنوں میں ضابطۂ فوجداری کی دفعہ 151 کے تحت حراست میں لے لیا گیا۔ ایک مسلم نوجوان نے بتایا کہ انہیں حراست میں لے لیا گیا ہے اور 1 دن کے لیے انہیں جیل بھیج دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ جب پولیس سے اس سلسلے میں پوچھا گیا کہ کس جرم میں انہیں جیل بھیجا جا رہا ہے تو پولیس نے بتایا کہ ان کا ٹریک ریکارڈ خراب ہے اور اس شبے کی بنیاد پر کہ وہ کوئی جرم نہ کر لیں اس لیے انہیں جیل بھیجا جا رہا ہے۔ اور پولیس کا کہنا ہے کہ یہ فیصلہ جو ہے فرقوں کے درمیان امن کی برقراری کے لیے کیا گیا ہے، جبکہ گوشت فروخت کرنے والوں نے اسے اپنی روزی روٹی پر حملہ قرار دیا۔ ویسے آپ کو بتا دیں کہ کانوڑ یاتریوں کے لیے اتنی سہولتیں کی جاتی ہے، لیکن کہیں نماز پڑھنے کا اگر کوئی کھڑا ہو جاتا ہے تو اس کے لیے مصیبتیں کھڑی کر دی جاتی ہیں۔ مسلمانوں کے خلاف لگاتار مہم چلائی جا رہی ہیں، لیکن اس کے خلاف کوئی کارروائی اب تک نہ یوپی پولیس کر رہی ہے، نہ کہیں بھی جو ہے BJP حکمراں ریاستوں میں ان کے خلاف کارروائی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ لیکن کانوڑ یاتریوں کی یوگی حکومت کو اور یوپی کی پولیس کو اتنی انہیں فکر ہے کہ مسلمانوں کو محض خدشات کی وجہ سے جو ہے وہ گرفتار کر کے جیل بھیج دیا جا رہا ہے۔ ناظرین، بڑھتے عالمی خبروں کی طرف، طالبان نے ایک چینی کمپنی کی مدد سے شمال افغانستان میں خام تیل نکالنے کا کام شروع کر دیا ہے۔ طالبان کے وزیر معدنیات کا کہنا ہے کہ تیل کے کنووں سے روزانہ 100 ٹن تیل نکالا جائے گا، جس سے طالبان حکومت کو کروڑوں ڈالر کی آمدنی ہوگی۔ طالبان کی سرکاری تیل و گیس کمپنی اور چینی کانٹریکٹر افچین مشترکہ طور پر اس علاقے سے خام تیل نکال رہے ہیں۔ کانکنی کے وزیر نے منصوبے کے افتتاح کے وقت کہا کہ وہ روزانہ 100 ٹن تک تیل نکالنے کی کوشش کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ 2023 کے آخر تک علاقے میں مزید 15 کنوؤں کی مرمت اور کھدائی کی جائے گی، جس میں روزانہ 1000 ٹن سے زیادہ خام تیل کی گنجائش ہوگی، اور سرمایہ کاروں کو اس منصوبے میں حصہ لینے کی بھی انہوں نے دعوت دی۔ بتا دیں کہ رواں سال کے اوائل میں طالبان حکومت نے سنگیانگ میں چینی کمپنی سینٹرل ایشین آئل اینڈ گیس کمپنی CPEIC کے ساتھ مل کر ملک کے شمال میں تیل نکالنے کے لیے 25 سالہ معاہدے پر دستخط کیے تھے، جس کے تحت طالبان ابتدائی طور پر تقریباً 20% شراکت دار ہوں گے اور مستقبل میں یہ حصہ داری بڑھ کر جو ہے وہ 75% تک ہو جائے گی۔ سویڈن میں قرآن پاک کو نذر آتش کرنے کے واقعے کے خلاف دنیا بھر کے مسلمانوں میں غم و غصے کی لہر ہے، اور اس کے خلاف جو ہے وہ مسلمان الگ الگ طور پر اپنا احتجاج درج کروا رہے ہیں۔ جمعے کے روز دنیا بھر میں یوم تقدس منایا گیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے کئی مقامات پر مظاہرے کیے گئے، احتجاجات کیے گئے، سویڈن کا پرچم نذر آتش کر دیا گیا۔ وہیں اب یمن میں شمالی علاقوں میں قابض حوثی حکام نے قرآن کی بے حرمتی کے واقعے کے خلاف شدید احتجاج کرتے ہوئے اپنے زیر تسلط علاقوں میں سویڈن کی اشیاء درآمد کرنے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ حوثی وزیر تجارت نے کہا کہ یمن پہلا اسلامی ملک ہے جس نے مسلمانوں کے مقدس ترین مقامات اور قرآن مجید کی بے حرمتی پر ٹھوس جواب دیتے ہوئے سویڈش اشیاء کی درآمد پر پابندی لگا دی ہے۔
ساتھ ہی وزیر تجارت نے برادر اسلامی ملکوں سے بھی مطالبہ کیا کہ وہ بھی سویڈن پر اسی نوعیت کی پابندیاں عائد کریں۔ تو ناظرین، یہ خبریں، مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikrokhabar.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین، جاتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔